हेलो गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ एक और नई कहानी को। इस कहानी में हमारे हीरो का नाम है चैन। चैन इस लामहदूद यूनिवर्स में 16 साल की उम्र में ही जादुई ताकतों के साथ साथ जादुई हथियारों का इल्म भी हासिल कर लेता है। 16 साल की उम्र में चैन की खुशकिस्मती ये भी होती है कि उस पर हार्ट लाइट की पावर्स नमूदार हो जाती है, जिनका इस्तेमाल करते हुए वो इस यूनिवर्स में मौजूद आसमानों और जमीनों पर कब्जा करने के लिए अपना सफर शुरू करता है। यहाँ पर दोस्तों चैन की जिंदगी का ये सफर सिर्फ 4 साल का ही होता है, क्योंकि 20वीं सालगिरह पर उसकी जिंदगी का खात्मा हो जाता है। तो बिना किसी स्पॉइलर दिए इस कहानी की एक्सप्लेनेशन की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ। जो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देते हैं वो कमेंट सेक्शन में जरूर बता दिया करें, और साथ में जो फ्रेंड अली भाई के चैनल से आते हैं वो भी कमेंट जरूर कर दिया करें। तो चलिए शुरू करते हैं। इस कहानी की शुरुआत होती है स्नोफॉल से, जहाँ पर हमें 12,200 सोल्जर्स को दिखाया जाता है, जिनको एक बहुत ही बड़ी जंग के लिए तैयार किया गया होता है। और साथ में यहाँ पर हम चैन को भी देखते हैं, जो वहाँ पर गॉड ऑफ वॉर को ढूंढने के लिए आया होता है। यहाँ पर चैन अपनी हार्ट लाइट का इस्तेमाल करते हुए उन सभी सोल्जर्स में से गॉड ऑफ वॉर को ढूंढना शुरू कर देता है, और हम देखते हैं कि वो हार्ट लाइट उन सभी सोल्जर्स के इर्द गिर्द घूमते हुए आगे निकल जाती है। चैन उस हार्ट लाइट का पीछा करते हुए उसकी पीछे रवाना हो जाता है। हम देखते हैं कि वो हार्ट लाइट एक कैद खाने के अंदर चली जाती है, जहाँ पर चैन भी उसकी पीछे पीछे पहुंच जाता है। चैन के वहां पर पहुंचते ही वो देखता है कि वो हार्ट लाइट एक कैदी के अंदर एंटर हो जाती है। तभी चैन वहां पर मौजूद सोल्जर्स से कहता है कि मेरे लिए इस दरवाजे को ओपन कर लो। यहाँ पर उन सोल्जर्स का हेड भी आ जाता है, जो अपने एक सोल्जर से दरवाजा खोलने का हुक्म देता है। वो जैसे ही दरवाजा खोलता है चैन वहां पर अंदर दाखिल हो जाता है और उस कैदी को उठाने की कोशिश करता है। चैन उस शख्स को उठाते हुए वहां से ले चला जाता है। तभी वहां पर मौजूद सभी सोल्जर्स आपस में बातें करने लगते हैं और कहते हैं कि उसने किस तरह से एक ऐसे कैदी को आजाद कर लिया है जिसको सजाए मौत सुनाई गई थी। इन्हीं में से एक सोल्जर्स आगे बढ़ता है और अपने मास्टर से कहता है कि मास्टर, मुझे डर लगता है कि क्या ये कोई जासूस तो नहीं है और इसे किन फौज ने यहाँ पर भेजा हुआ हो। लेकिन वो मास्टरों से रोकती हुई कहता है कि ये प्राइम मिनिस्टर जी की तरफ से यहाँ पर जारी करदा दस्तावेजात को लेकर आया था, और उन दस्तावेजात पर जो मोहर लगी हुई थी वो भी बिल्कुल असली थी, इसलिए ऐसा नहीं हो सकता। इसके बाद हम चैन को देखते हैं जो उस शख्स का इलाज कर रहा होता है। यहाँ पर चैन खुद से कहता है कि पता नहीं इस शख्स को इस दुनिया में क्यों उतारा गया है और इस हार्ट लाइट ने इस शख्स को क्यों चूज किया है। ये कहती ही वहाँ पर एक सोल्जर आकर उससे कहता है कि तुम्हें गवर्नर ने याद किया है। तभी हम देखते हैं कि वो उस गवर्नर के पास चला जाता है। गवर्नर चैन से कहता है कि मुझे बिल्कुल साफ साफ बात बताओ, वरना मैं तुम्हें इस कैदी को यहाँ से ले जाने की इजाजत नहीं दूंगा। चैन उससे कहता है कि मैं जानता हूँ कि आप मेरी जादुई ताकत का यकीन नहीं करेंगे, क्योंकि इस दुनिया में बहुत सारी गलत ताकतें मौजूद हैं जिनका लोग गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं। इसके जवाब में वो गवर्नर चैन से कहता है कि तुम मुझे एक भी लफ्ज गलत कहने की हिम्मत मत करना, वरना इसके जवाब में तुम्हें सजाए मौत भी दी जा सकती है। चैन उससे कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम एक गवर्नर हो, इसलिए तुम ऐसा कर सकते हो, और मैं तुम्हें सच बता ही देता हूँ। चैन उसे बताता है कि 300 साल पहले यहाँ पर राक्षसी और जादुई ताकतें मौजूद हुआ करती थी, और उस वक्त एक ऐसा बादशाह आया था जिसके दौर में लोग पुरअमन और खुशहाल जिंदगी गुजार रहे थे। इस दौर में वहाँ पर मौजूद लोगों ने राक्षसों को मार दिया था, जिसकी वजह से वहाँ पर मौजूद जादूगरों ने इंसानों के साथ दोस्ती कर ली थी ताकि वो वहाँ पर जिंदा रह सकें। यहाँ पर चैन उसे बताता है कि वहाँ पर बहुत सारी बदरूहें मौजूद थी, जिनकी वजह से वहाँ पर बहुत सारे शैतानों ने जन्म लिया, और वो शैतान वहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता से बढ़ने लगे, जिसकी वजह से उन्होंने वहाँ पर मौजूद और भी कबाइल के दरमियान लड़ाई शुरू कर दी। चैन उसे बताता है कि ये लड़ाई वहाँ पर बहुत ही बड़े बड़े कबाइल में हो गई थी, जिसकी वजह से वहाँ पर कम से कम 20 मिलियन लोग मर चुके थे। चैन उसे कहता है कि हम इंसानों को कुछ भी पता नहीं है कि शैतान कहाँ से आते हैं और ये कैसे नजर आते हैं, इसलिए हमें इनके बारे में इनकी तारीख का भी कुछ भी पता नहीं है। लेकिन हम सभी इंसानों को इनसे लड़ने के लिए चौकस रहना ही होगा। और वो उसे बताता है कि मेरे आबा व अजदाद जेंगयांग से थे और वो दोनों मेरी जवानी में ही गुजर गए थे, इसलिए उन्होंने अब मेरी 16 साल की उम्र में ख्वाब में आकर मुझे बताया है कि गॉड ऑफ वॉर यहाँ पर इसी ही सिटी में मौजूद है, इसलिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ। ये सुनते ही वो उस पर तलवार थान लेता है और उससे कहता है कि शुरू में तो तुम्हारी कहानी बहुत ही दिलचस्प लग रही थी, लेकिन मुझे तो इस कहानी में कुछ भी हकीकत नजर नहीं आ रही है। इसके जवाब में चैन अपनी हार्ट लाइट को एक्टिवेट करता है, जिसकी वजह से वो कुछ
ڈر جاتا ہے، لیکن چین اسے بتاتا ہے کہ اس ہارٹ لائٹ کو صرف لائٹنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ اور ساتھ میں وہ اسے بتاتا ہے کہ قدیم زمانے کے لوگوں نے کہا تھا کہ اس ہارٹ لائٹ کی وجہ سے شیطان بہت ہی زیادہ ڈرتے ہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ گاڈ آف وار اور اس لائٹ کا استعمال کرتے ہوئے ہم یہاں پر موجود شیطانوں کو بھگا سکتے ہیں۔ اور آج اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو ہماری نسلیں بالکل ہی ناپید ہو جائیں گی اور اس دنیا پر صرف اور صرف شیطانوں کا ہی قبضہ رہ جائے گا۔ لیکن وہ اس پر تلوار تان لیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ اس بات کو نہیں مانتا۔ یہاں پر چین اسے قائل کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ میں فیوچر میں آنے والی نسلوں کے لیے یہاں پر کیا کچھ کر رہا ہوں اور ایک آپ ہیں جو مجھے یہاں پر سزا دینے پر تلے ہوئے ہیں۔ اس کے جواب میں وہ شخص اسے کہتا ہے کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ جس شخص کو میں نے قیدی بنایا ہوا تھا وہ کون ہے؟ وہ اس کا نام بتاتی ہوئی اسے کہتا ہے کہ اس کا نام زیبنگ شو ہے اور اس نے یہاں پر 6 مہینے پہلے 2000 لوگوں سے بھی زیادہ لوگوں کو قتل کر دیا تھا جو لوگ بالکل ہی بے گناہ تھے۔ اس شخص کے ایسا بیہودہ حرکت کرنے پر میں نے اسے سزائے موت کی سزا دی تھی اور تم چاہتے ہو کہ میں اسے آزاد کر دوں، اس لیے ایسا نہیں ہو سکتا۔ لیکن چین اس سے کہتا ہے کہ ہارٹ لائٹ نے صرف اسی شخص کو منتخب کیا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس شخص کا علاج کر کے اس کے زبان سے ہی سب کچھ صحیح سلامت سن لوں، تبھی جا کر میں تمہیں اس بات کی وضاحت دوں گا۔ چین اسے یہ سب کچھ کہتی ہی اسے گریٹ کر دیتا ہے اور وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد سین چینج ہو جاتا ہے اور ہم ماؤنٹ ہوا کو دیکھتے ہیں جہاں پر ہمیں 6 مہینے پہلے کا منظر دکھایا جاتا ہے، جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ چین اپنے ماسٹر کے پاس آ جاتا ہے۔ ماسٹر چین سے کہتا ہے کہ تمہارے پاس جو ہارٹ لائٹ کی پاور موجود ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے تم گاڈ آف وار کو ڈھونڈ سکتے ہو، اور یہاں پر وہ ماسٹر سے بتاتا ہے کہ وہ گاڈ آف وار صرف اور صرف ہینگ ینگ سٹی میں ہی موجود ہے، اس لیے تم سیدھا وہاں پر ہی جانا اور اسے وہاں پر ڈھونڈ لینا۔ اس کے بعد سین چینج ہو جاتا ہے اور ہم چین کو دیکھتے ہیں جو اس شخص کے پاس بیٹھا ہوتا ہے، تبھی یہاں پر اس شخص کو بھی ہوش آ جاتا ہے۔ یہاں پر چین اس سے کہتا ہے کہ میں نے جو تمہیں گولی دی تھی اس کی وجہ سے تم 6 گھنٹے تک حرکت یا بول نہیں سکتے ہو، اس لیے تم آرام کرو۔ چین اسے کہتا ہے کہ ہارٹ لائٹ نے تمہیں منتخب کیا تھا ایک گاڈ آف وار بننے کے لیے اور ساتھ میں نے تمہاری زندگی بھی بچا لی ہے، اس لیے تمہیں میرا شکر گزار ہونا چاہیے۔ چین کی یہ کہتی ہی وہاں پر اسے کچھ عجیب عجیب سی آوازیں سنائی دیتی ہے، وہ جیسے ہی باہر آ جاتا ہے ان کے شہر پر کسی نے حملہ کر دیا ہوتا ہے۔ چین کے پاس ایک سولجر آ کر اسے کہتا ہے کہ ہم پر کین فوج نے حملہ کر دیا ہے، اس لیے ہمیں تمہاری ہیلپ کی ضرورت ہے اور جاؤ وہاں پر ہمارے سولجرز کو بچاؤ۔ یہاں پر چین جیسے ہی گھوڑا دیکھنے کے لیے نظر دوڑاتا ہے اسے وہاں پر کوئی بھی گھوڑا نہیں دیکھتا، تبھی وہ وہاں پر باہر آ کر گھوڑا ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ یہاں پر چین چپکے سے گھوڑے کو تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر موجود 2 سولجرز اسے دیکھ لیتے ہیں۔ ان سولجرز کو دیکھتی ہی چین اپنے آپ کو پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیتا ہے تاکہ وہ خود کو ان سے بچا سکے اور وہ خود کو ان سے بچا لیتا ہے۔ چین جیسے ہی وہاں سے باہر آ کر گھوڑا دیکھنا شروع کرتا ہے اسے ایک گھوڑا نظر آ جاتا ہے اور وہ اس شخص کو گھوڑے پر لاد دیتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ گھوڑا اس سے وہاں سے بھاگ کر لے جاتا ہے۔ یہاں پر چین جیسے ہی آگے دیکھتا ہے ایک سولجر آ کر اس پر حملہ کر دیتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ چین خود کو بچا لیتا ہے۔ چین خود کو بچانے کے لیے اس شخص کا جنگی لباس پہن لیتا ہے تاکہ اسے وہاں پر موجود سولجرز پہچان نہ سکیں۔ یہاں پر اس کے پاس ایک تیل سے بھری ہوئی گاڑی آ جاتی ہے جسے دیکھ کر چین اس کے پیچھے بھاگتا ہے اور اسے وہاں سے بھگا لے جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم نین جیو کو دیکھتے ہیں جو وہاں پر موجود ہینگ ینگ سٹی کے میپ کو دیکھ کر اپنے سولجرز کو کہتا ہے کہ کس طرح سے ہمیں اس سٹی کو جلانا ہے۔ یہ کہتی ہی وہاں پر ایک سپاہی آ جاتا ہے جو اسے بتاتا ہے کہ ہماری تیل کی گاڑی پر کسی نے قبضہ کر لیا ہے اور وہ اسی طرف ہی آگے بڑھ رہا ہے۔ تبھی ہم چین کو دیکھتے ہیں جو پانی میں چھلانگ لگا دیتا ہے اور اس تیل کی وجہ سے ایک بہت ہی بڑا سا بلاسٹ دیکھنے کو ملتا ہے جس کی وجہ سے وہاں پر موجود کمانڈر ہاؤس سارے کا سارا جل جاتا ہے۔ اس کمانڈر ہاؤس کو جلانے کے بعد چین اور شخص کو ڈھونڈنا شروع کرتا ہے، تبھی وہ اس کے پاس آ کر اسے وہاں سے لے کر چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد سین چینج ہو جاتا ہے اور ہم اس شخص کو دیکھتے ہیں جسے چین ایک سنسان سی جگہ پر لے کر آ گیا ہوتا ہے تاکہ وہ وہاں پر اس کا اچھی طریقے سے علاج کر سکے۔ یہاں پر ہم چین کو دیکھتے ہیں جو اس شخص کے لیے پانی بھر رہا ہوتا ہے تاکہ وہ اسے پانی پلا سکے اور اس کے جسم کو بھی صاف کر سکے۔ چین اس شخص کے ساتھ بہت ہی زیادہ ہمدردی کے ساتھ پیش آ رہا ہوتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہی صرف واحد شخص ہے جو اس دنیا پر ہمیں شیطانوں سے بچا سکتا ہے۔ چین اسے کہتا ہے کہ لارڈ زو نے تو مجھے کہا تھا کہ تم شینیو قبیلے سے تعلق رکھتے ہو، لیکن مجھے تو تم ان لوگوں کی طرح نہیں لگ رہے ہو، بلکہ تم مجھے ایک بہت ہی اچھے شخص نظر آ رہے ہو جو آج کے بعد ہم انسانوں کی مدد کرے
کرے گا اور ساتھ ہی ساتھ میں چین اس کی صفائی بھی کر رہا ہوتا ہے۔ چین یہاں پر جیسے ہی آگے بڑھتا ہے وہ وہاں سے کھڑا ہو کر اس کی پیچھے آ جاتا ہے اور چین پر حملہ کر دیتا ہے اور وہ چین کو پکڑ کر ایک دیوار کے ساتھ مضبوطی سے باندھ دیتا ہے۔ یہاں پر چین اسے کہتا ہے کہ تم مجھ سے کس طرح سے پیش آ رہے ہو جبکہ میں نے تمہاری جان بھی بچائی ہے، لیکن دوستو وہ چین کی ایک بھی نہیں سنتا اور چین کی سبھی چیزوں کو ایک ایک کر کے پھینک دیتا ہے۔ یہاں پر انہیں چیزوں میں سے ایک چاقو بھی مل جاتا ہے اور وہ اسے اٹھا لیتا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شخص اس چاقو کا استعمال کرتے ہوئے اپنی داڑھی بھی بنا لیتا ہے اور وہاں پر موجود پانی سے خود کو صاف بھی کر لیتا ہے، لیکن اس کے سامنے چین چلا رہا ہوتا ہے لیکن وہ اس کی ایک بھی بات نہیں سنتا اور وہاں پر وہ اچھے سے کپڑے بھی پہن لیتا ہے اور گھوڑے پر سوار ہو کر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ یہاں پر پیچھے سے چین اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہ نہیں رکتا۔ تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ رک کر چین پر ایک تیر کو تان لیتا ہے اور اس پر حملہ کر کے اسے مار دیتا ہے۔ تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اور کچھ بھی نہیں صرف سپنا ہوتا ہے جو چین دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد ہم دوبارہ سے چین کو دیکھتے ہیں جو اپنے لیے سوپ تیار کر رہا تھا کیونکہ دوستو اس وقت بہت ہی زیادہ سردیاں تھی تاکہ وہ سوپ کا استعمال کرتے ہوئے خود کو گرم کر سکے۔ تبھی یہاں پر رات بھی ہو جاتی ہے اور چین آگ کے قریب بیٹھ جاتا ہے تاکہ وہ خود کو گرم کر سکے لیکن اسے نیند نہیں آ رہی ہوتی۔ تبھی وہ باہر جا کر وہاں سے لکڑیاں کٹنا شروع کرتا ہے۔ لکڑیاں اکٹھا کرنے کے بعد وہ وہاں پر آگ کو بھی تیز کر دیتا ہے اور دوبارہ سے اس کے قریب بیٹھ جاتا ہے۔ تبھی یہاں پر اس کے پاس اس کا ڈاگ بھی آ جاتا ہے اور وہ اسے اپنے پاس سلا لیتا ہے۔ اس کے بعد دوستو سین چینج ہو جاتا ہے اور ہم چین کو اس کی ٹیچر کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ تبھی اس کا ٹیچر اسے بتاتا ہے کہ یہ جو تمہاری ایج چل رہی ہے یہ سٹار لائف ہے۔ اس کا ماسٹر اسے بتاتا ہے کہ آپ کی سٹار لائف صرف 4 سال کی ہے جو کہ 16 سال سے لے کر 20 سال تک کی ہے اور اس کے بعد آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی۔ یہ 4 سال تمہاری زندگی کے سب سے بیسٹ 4 سال ہوگے اور ان میں تم اپنی اسپرچول پاورز کو بھی اچھی طریقے سے استعمال کر سکتے ہو جس کی وجہ سے تم یہاں پر موجود شیطانوں سے بھی چھٹکارا پا سکتے ہو جو کہ اس زمین پر موجود ہر چیز کے لیے سب سے بڑی حقیقت ہے۔ اس لیے میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ یہ جو تمہاری زندگی ہے اسے ویسٹ مت کرنا اور اسے انسانوں کی خدمت میں گزار دینا۔ چین کا ماسٹر اسے کہتا ہے کہ اگر شینگ ینگ سٹی تمہارا خواب ہے تو جاؤ، آج سے تم ایک ایگزورسسٹ بن گئے ہو اور میں نے تمہارے اندر ہارڈ لائٹ کی پاور کو منتقل کر دیا ہے۔ اس کا استعمال کرتے ہوئے تم اس دنیا میں موجود شیطانوں اور ڈیمونز سے لڑ سکتے ہو۔ دراصل دوستو ایگزورسسٹ ان لوگوں کو کہا جاتا ہے جو ڈیمونز کا شکار کرتے ہیں اور انہیں مارتے ہیں۔ یہاں پر چین کا ماسٹر اسے ایک خوشخبری سناتی ہوئی کہتا ہے کہ آج سے میں نے تمہیں بالکل ہی آزاد کر دیا ہے اور آپ کی یہ جو 4 سال کی مختصر زندگی ہے اسے ہی اپنے ہی مقصد پر گزارو۔ یہ سن کر چین بہت ہی زیادہ خوش ہو جاتا ہے اور وہ جیسے ہی چین کو گلے ملنے لگتا ہے تبھی ہم دیکھتے ہیں وہ تو خواب دیکھ رہا تھا اور ہم صبح کا منظر دیکھتے ہیں جہاں پر چین جاگ جاتا ہے۔ یہاں پر چین کے پاس اس کا ڈاگ بھی آ جاتا ہے جو کہ بہت ہی زیادہ بھوکا ہوتا ہے، اس لیے چین اسے کچھ نکال کر کھلا دیتا ہے۔ یہاں پر چین جیسے ہی آگے بڑھتا ہے اور اس کا ڈاگ بھی اس کا پیچھا کرتا ہے جس پر چین غصہ ہو کر اسے کہتا ہے کہ میرا پیچھا کیوں کر رہے ہو، لیکن وہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا جس کی وجہ سے چین بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد دوستو سین چینج ہو جاتا ہے اور ہم چین کو ایک اور نئی سٹی میں دیکھتے ہیں جہاں پر چین اپنے ڈاگ کو اپنے ساتھ لے کر آ جاتا ہے۔ چین یہاں پر جیسے ہی آگے بڑھتا ہے وہ ایک چھوٹی سی بچی کو دیکھتا ہے جس کی طبیعت بہت ہی خراب ہو جاتی ہے اور اس کا فادر وہاں پر موجود لوگوں سے بھیک مانگتی ہوئے اسے کہتا ہے کہ کیا کوئی شخص میری ڈاٹر کو بچا سکتا ہے۔ یہاں پر دوستو چین بھی ان کے پاس آ جاتا ہے اور وہ چھوٹی سی بچی کا علاج کرنا شروع کرتا ہے۔ دراصل دوستو چین کے پاس طب کا علم بھی ہوتا ہے جس کا استعمال کرتے ہوئے وہ اس بچی کا علاج کر دیتا ہے اور وہ ہوش میں آ جاتی ہے، جسے دیکھ کر اس بچی کا فادر بہت ہی زیادہ خوش ہو جاتا ہے اور وہ چین کا شکریہ ادا کرنے لگ جاتا ہے، جس پر چین اسے کہتا ہے کہ نہیں نہیں تمہیں ایسا کرنے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے بلکہ ایسا کرنا تو میرا فرض تھا۔ اس کے جواب میں وہ شخص اسے کچھ دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہیں انہیں ایکسپٹ کرنا ہی ہوگا۔ تبھی چین اس سے 2 کو اٹھا لیتا ہے اور باقی 2 کو اسے واپس کرا دیتا ہے اور وہاں سے آگے بڑھ جاتا ہے۔ تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ چین وہاں پر جیسے ہی آگے بڑھتا ہے اسے کچھ مشکوک سی آواز آ جاتی ہے جسے دیکھنے کے لیے وہ وہاں سے کھڑکی سے جھانکتا ہے۔ وہ جیسے ہی اندر دیکھتے ہیں وہاں پر اسے وہی شخص مل جاتا ہے جس کی اس نے علاج کی ہوتی ہے اور وہ وہاں پر کچھ لوگوں کو لوٹ رہا تھا۔ یہاں پر چین کے اسے دیکھتی ہی وہ وہاں پر موجود باہر سولجر کو بتا دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ سولجرز اس شخص پر حملہ کر دیتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شخص لڑائی میں بہت ہی زیادہ ماہر ہوتا ہے اور وہاں پر موجود سولجرز کو ایک ایک کر کے مار دیتا ہے اور کھڑکی سے جمپ کرتے ہوئے باہر نکل آ جاتا ہے۔ وہ جیسے ہی باہر آتا ہے اسے وہاں پر فوج کی ایک آرمی دیکھنے کو ملتی ہے جس کی وجہ سے وہ وہاں پر بھاگنے کے قابل نہیں
नहीं होता। यहाँ पर उन सोल्जर्स का हेड भी आ जाता है जिसका नाम फेंग क्योंग होता है। वो उसे कहता है कि आज से पहले मुझसे यहाँ पर कोई भी भागकर नहीं निकला है, तो तुम किस तरह से भागोगे। ये सुनते ही वो चोर वहाँ पर सोने को ऊपर उछाल देता है और हम देखते हैं कि वहाँ पर मौजूद सभी लोग उस सोने को उठाने के लिए आगे बढ़ते हैं, जिसकी वजह से वो वहाँ से फरार हो जाता है। चैन भी उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन वो वहाँ से भाग जाता है और चैन की तरफ एक सिक्का फेंक देता है। तभी उस सिक्के को वहाँ पर वो मास्टर रोक लेता है और उसे कहता है कि क्या वो तुम्हारा भी दुश्मन है। इसके जवाब में चैन उसे कहता है कि आज उसकी किस्मत अच्छी थी कि वो यहाँ से भाग गया है, वरना मैं उसे आज छोड़ने वाला नहीं था। ये कहते ही चैन आगे बढ़ता है। इसके बाद सीन चेंज हो जाता है और हम उसी सिटी में मौजूद गवर्नर हाउस को देखते हैं, जहाँ पर चैन भी पहुँच जाता है और वो वहाँ पर मौजूद सोल्जर से अंदर जाने का कहता है। लेकिन वो सोल्जर उससे कहते हैं कि हम तुम्हें यहाँ पर अंदर जाने की इजाजत नहीं दे सकते हैं, पहले हमें अंदर से इजाजत लेनी होगी। चैन उनसे कहता है कि मुझे चेंगियान जाना है, इसलिए तुम मुझे वहाँ पर जाने की इजाजत दे दो। इसके जवाब में वहाँ पर मौजूद वो सोल्जर उससे कहते हैं कि क्या तुम इस नोटिस बोर्ड को नहीं देख रहे हो जिस पर लिखा है कि कोई भी शख्स चेंगियान नहीं जा सकता। यहाँ पर उसके पास वो शख्स भी आ जाता है और वो उसे बताता है कि तुम्हें किस रास्ते से वहाँ पर जाना है। वो शख्स उसे रास्ता बताती उसे कहता है कि वो जगह शेंगियांग सिटी के वेस्ट में मौजूद लॉन्गजोंग माउंटेन पर मौजूद है और अगर ये लोग तुम्हें इजाजत दे देंगे तो मैं तुम्हें शॉर्ट रास्ता भी बता दूंगा। तभी वो सोल्जर उससे कहता है कि तुम वहाँ पर नहीं जा सकते हो क्योंकि वहाँ पर बहुत ही ज्यादा खतरा है। वो सोल्जर चैन को बताते हैं कि वहाँ पर कुछ लोगों ने एक बहुत ही बड़ा सा गड्ढा खोद रखा है और वहाँ पर उन लोगों ने कब्जा कर रखा है। वो चैन से ये भी कहते हैं कि आज से पहले जो शख्स भी वहाँ पर गया हुआ है वो वहाँ से जिंदा बचकर वापस नहीं आया है, लेकिन फिर भी चैन उनसे जिद करने लगता है और उन्हें कहता है कि मुझे फिर भी वहाँ पर जाने की इजाजत दे दो। तभी हम देखते हैं कि वो लोग उसे साइन कर देते हैं और उसे वहाँ पर जाने की इजाजत दे देते हैं। वो दोनों उस इजाजतनामे को वसूल करते हुए वहाँ से निकल पड़ते हैं। तभी वो शख्स उसे बताता है कि तुम्हें इस घोड़े को भी चेंज करना पड़ेगा ताकि तुम वहाँ पर जल्दी से पहुँच सको। और यहाँ पर वो शख्स उसे कहता है कि क्या मैं तुम्हारा नाम जान सकता हूँ। इस पर चैन उसे कहता है कि मेरा नाम चैन है और साथ में वो उसे बताता है कि मैं सेंट्रल जिन से आया हुआ हूँ और अब मैं तकरीबन 16 साल का हो गया हूँ। और साथ में वो उसे अपने वेट बताती हुई कहता है कि मेरी वेट 65 kg है। इसके बाद वो शख्स भी अपनी एज बताती हुई कहता है कि मेरी उम्र 22 साल हो गई है, लेकिन मुझे अपनी वेट का पता नहीं है क्योंकि मैंने वेट बहुत ही पहले चेक किया हुआ था। तभी यहाँ पर उसके पास उसका डॉग भी आ जाता है। यहाँ पर वो शख्स उसे पूछता है कि क्या मैं जान सकता हूँ कि तुम्हारे इस डॉग का क्या नाम है। चैन उसे उसका नाम बताती हुई उसे कहता है कि इसका नाम कियान है और साथ में वो उसे बताता है कि ये इंसानों से ज्यादा होशियार भी है। वो डॉग बहुत ही ज्यादा शरारती होता है। वो घोड़े की तरह घास खाने की कोशिश करता है लेकिन वो उसे खा नहीं पाता। के बाद हम देखते हैं कि वो शख्स चैन से पूछता है कि तुम कहाँ रहते हो। इस पर चैन उसे जवाब देता है कि तुम यहाँ कहानी मत सुनो क्योंकि ये कहानी बहुत ही दर्द भरी है। इसके बाद सीन चेंज हो जाता है और हम उन दोनों को लॉन्गजोंग माउंटेन की तरफ निकलता हुआ देखते हैं। इसके बाद हमें लॉन्गजोंग माउंटेन को दिखाया जाता है और वो दोनों वहाँ पर उस माउंटेन में पहुँच जाते हैं। तभी वो शख्स चैन से कहता है कि क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ। शख्स चैन से पूछता है कि मेरे ज़हन में काफी अर्से से ये सवाल चल रहा है कि आप यहाँ पर किस लिए आए हैं और आपका मकसद क्या है। तभी चैन उसे जवाब देता है कि अगर मैंने तुम्हें बता दिया तो तुम मेरा मजाक उड़ाओगे। यहाँ पर चैन उसे बताता है कि मैं यहाँ पर एक ग्रेट एग्जॉर्सिस्ट बन के आया हूँ और इस दुनिया में एक ग्रेट एग्जॉर्सिस्ट हूँ। और शख्स कहता है कि जिस शख्स को तुम्हें मुझे पकड़ने के लिए पैसे देने का हुक्म दिया था वो शख्स मेरा ही गार्डियन है और मैं उसे ही यहाँ पर लेकर आया था। चैन उसे बताता है कि वो शख्स यहाँ पर मौजूद असूलों के बारे में नहीं जानता, इसलिए उस वक्त वो शख्स मुझसे भाग गया था। ये सुनते ही वो शख्स उसे कहता है कि अब मुझे उस शख्स को किडनैप करने की जरूरत नहीं है और मुझे तुम ही पर भरोसा है। और वो ये कहते ही आगे निकल जाता है। यहाँ पर चैन भी उसकी पीछे पीछे रवाना हो जाता है। तभी वो शख्स चैन से कहता है कि जब आपके गार्डियन ने आपको अकेला छोड़ दिया है तो तुम चेंगियांग अकेले क्यों जा रहे हो। वो जैसे ही आगे बढ़ते हैं तभी वहाँ पर उन्हें पुल टूटा हुआ देखने को मिलता है और वो जैसे ही ऊपर देखते हैं वहाँ पर उनके ऊपर से एक ज़ॉम्बी
کر گر جاتی ہے۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ فینگ اس زومبی کو گھوڑے پر سوار کر دیتا ہے اور اسے اپنی سٹی کی طرف بھیج دیتا ہے۔ اس کے بعد سین چینج ہو جاتا ہے اور ہمیں رات کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر وہ دونوں آگ کے گرد بیٹھ کر آرام کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی دوستو یہ پارٹ یہیں پر اینڈ ہو جاتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اس انیمی سیریز کا فرسٹ ایپیسوڈ اچھا لگا ہوگا اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ اس انیمی کی آنے والی نئی ایپیسوڈ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں، اور ساتھ میں اپنی رائے کو کمنٹ سیکشن میں ضرور پیش کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔